السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ناظرین، تسلسل جاری ہے جن، جادو اور ان کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے. پچھلی نشستوں میں جن کے تعلق سے بات چل رہی تھی اور آج بھی ہم جن کے تعلق سے بتائیں گے. جہاں پر ہم پچھلی نشست میں رکے تھے کہ دوسرا ریزن انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونے کا کہ وہ عاشقی کے طور پر داخل ہوتا ہے، ہم نے تفصیل کے ساتھ، دلائل کے ساتھ بتائے تھے کہ جن شیطان عاشقی کے طور پر داخل ہوتا ہے، کیا کرتا ہے وغیرہ. تیسرا ریزن ہے انسانی جسم میں جن شیطان داخل ہونے کے، وہ ہے جادو. اس بات کو آگے بڑھانے سے قبل ایک بات اور ذہن میں آ رہی ہے، جن شیطان انسانی جسم میں عاشقی کے طور پر داخل ہوا، کسی عورت سے جماع کیا، وہ عورت غسل کرے یا نہ کرے، سوال ہے، کرتے ہیں لوگ سوال. کوئی مرد احتلام ہونے پر غسل کرتا ہے یا نہیں؟ جواب ہے کرتا ہے، کیونکہ غسل واجب ہے. اسی طریقے سے عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے، احتلام ہونے پر انہیں غسل کرنا ہوتا ہے اور غسل کرنا لازم ہے. تو میرے شیخ، میرے استاد فضیلت الشیخ محدث العصر وصی اللہ عباس حفظہ اللہ، جو مفتی حرم ہے مکہ میں، ان سے ایک مرتبہ میں نے سوال کیا فون پر. دبئی میں ایک علاج کے لیے میں گیا تھا، تو وہاں پر ایک والدہ نے اپنی بیٹی کی کیفیت بیان کرنے کے بعد مجھ سے سوال کیا تھا کہ بیٹی کے ساتھ جن شیطان جماع کر رہا ہے، زنا بالجبر کر رہا ہے، اور بیٹی بہت زیادہ تکلیف میں ہے اور کچا پن محسوس کرتی ہے، تو کیا یہ غسل کرے گی یا نہیں؟ تو میں نے یہ سیم سوال میرے شیخ سے کیا. شیخ محترم نے استدلال کیا ہے جواب دینے کے لیے، احتلام ہونے پر غسل کرنا واجب ہے، اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جی ہاں، عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے اور احتلام ہو جانے پر غسل واجب ہے. تو یہاں پر جن شیطان زنا کر رہا ہے کسی عورت سے اور وہ محسوس کر رہی ہے سب، تو اسے چاہیے کہ وہ غسل کر لیں. یہ مسئلہ اس لیے واضح طور پر ہم بیان کر رہے ہیں کیونکہ عام سوال آج ہو چکا ہے لوگوں کا کہ ایسا ہونے پر کیا غسل کرنا چاہیے. تو جی ہاں، غسل کرنا چاہیے. تیسرا ریزن انسانی جسم میں جن شیطان داخل ہونے کا، وہ یہ ہے کہ جادو کے ذریعے سے انسانی جسم میں جن شیطان کو داخل کیا جا سکتا ہے. جادو کا سبجیکٹ ہم جب بیان کریں گے تو اس میں تفصیل سے بیان کریں گے کہ جادو کیا ہے اور جادو کیسے کیا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ. اللہ ہمیں جادو جیسے کفری عمل سے بچائے، آمین. جادو سیکھنے سے بچائے، جادو کرنے سے بچائے، جادو کروانے سے بچائے، اللہ ہم سب کو، آمین. اور جادو اگر ہو گیا تو جادوگر کے پاس جا کر جادو کا علاج جادو کے ذریعے سے کرنے سے بھی اللہ ہمیں بچائے، آمین. جادو کے ذریعے سے جن شیطان انسانی جسم میں داخل کیا جاتا ہے جادوگر کے پاس جو جنات ہوتے ہیں. یہ کیا بات ہے؟ پچھلی نشستوں میں ہم نے کہا تھا کہ ایک انسان جن شیطان کو دیکھ ہی نہیں سکتا، تو اب جادوگر انسان جن شیطان کو اپنے پاس رکھ رہا ہے، یہ کیا بات ہے؟ لوگوں کے ذہن میں وسوسہ چلتا ہے اور پھر سوالات بھی کیے جاتے ہیں. جواب سمجھ لیجئے کہ انسان جن شیطان کی عبادت کرتا ہے، جن شیطان اس انسان سے خوش ہو کر اس کے پاس آ جاتا ہے اور اس کے لیے کام کرتا ہے، لیکن وہ انسانی جادوگر جن شیطان کو دیکھ نہیں سکتا. جن شیطان اپنی اصلی شکل میں اس انسانی جادوگر کے پاس آ کر صرف بات کرتا ہے
اور کبھی کوئی شکلیں اختیار کر کے آ سکتا ہے. جیسا کہ ہم نے پچھلی نشستوں میں بتائے تھے دلائل, سانپ کی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن, انسانی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن شیطان, اور دیگر جانوروں کی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن شیطان, اللہ نے انہیں طاقت دے رکھا ہے. تو وہ جادوگر کفریہ کام کرتا ہے اور جن شیطان کو خوش کرنے والے کام کرتا ہے. جیسا کہ سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 100 میں اللہ نے فرمایا ہے, وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنِّ, کچھ لوگ انسانوں میں ایسے ہیں جو شریک بناتے ہیں جناتوں کو بھی, شرک کرتے ہیں. یعنی قربانی دینا ہے کس کے لیے؟ اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے نام پر. لیکن جو جادوگر لوگ ہوتے ہیں جو شرک اور کفر کر کے جن شیطان کو راضی کر کے ان کو اپنے پاس بلانا چاہتے ہیں اور ان سے کام لینا چاہتے ہیں, وہ لوگ جناتوں کے نام پر بکرا یا جانور ذبح کرتے ہیں. اللہ ہمیں ایسے شرکی عمل سے بچائے, آمین. تو اللہ رب العالمین نے جو فرمایا ہے کہ جنات کو شریک ٹھہراتے ہیں اور ان کے نام پر جو ہے قربانی بھی کی جاتی ہے, یہ تجربے میں بات ہے. وہ بہت سارے کفریہ کام کرتے ہیں جادوگر انسان, تو جن ان کے پاس آ جاتے ہیں اور پھر جادوگر انسان جیسے جن شیطان کو کام دیتا ہے, وہ جن شیطان کام کرتے ہیں ان کے لیے. تو انسانی جسم میں داخل ہونے کو اگر کہہ رہا ہے کوئی جادوگر انسان, تو وہ جن شیطان جا کر اس انسانی جسم میں داخل ہو جاتا ہے. جادو کے ذریعے سے جب انسانی جسم میں کوئی جن شیطان داخل ہو رہا ہے تو مقصد کیا ہے اس جادو کا, وہ جادوگر بیان کرتا ہے اس جن شیطان سے کہ جا کر شوہر بی کے درمیان میں جدائی ڈالنے کے لیے کام میں لگ جاؤ, یا پھر کسی کی صحت بگاڑنے میں کام میں لگ جاؤ. تو جس مقصد کو جادوگر انسان نے بیان کیا ہے جن شیطان کے سامنے, وہ جن شیطان جاتا ہے اور داخل ہو جاتا ہے انسانی جسم میں, اور وہ اس کفریہ کام میں, ظلم کرنے کے کام میں لگ جاتا ہے. جادو کے ذریعے سے جو جن شیطان داخل ہوتا ہے, وہ ہم جادو کے سبجیکٹ میں انشاءاللہ بیان کریں گے, لیکن یہاں پر دو باتیں ضرور بتانا سمجھوں گا میں. ایک تو ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 کے مطابق شوہر بی کے درمیان میں جدائی ڈالنے والا جادو, تو وہ آ کر لگ جاتا ہے دونوں کو لڑانے میں. دوسرا وجہ ہے سورہ فلق جب ہم پڑھتے ہیں اس میں ایک آیت ہے, اللہ نے فرمایا وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, اور اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں ہر اس پھونک مارنے والی جادوگرنی کے شر سے جو گیٹھیوں میں پھونک مارتی ہے جادو کے طور پر. تو یہ جو جادو ہے یہ سحر امراض ہے, سحر امراض. انشاءاللہ جادو کی قسم میں جو ہے ہم بیان کریں گے. یہاں پر جن جو داخل ہوتا ہے جادو کے سبب, اس میں بیان کر رہے ہیں کہ سحر امراض یعنی مختلف بیماریوں میں مبتلا کرنے کا جو جادو ہے, تو جن شیطان داخل ہو کر مختلف بیماریوں میں ملوث کرتا ہے, مبتلا کرتا ہے. جیسے سیریبرو اسپائنل فلوئڈ ہوتا ہے انسانی دماغ میں, انسانی بھیجے میں, تو اس کو ڈسٹرب کرنے کا کام کرتا ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث بیان کی ہے, ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم, صحیح بخاری حدیث نمبر 7171, تو اس سے سبق یہ ملا کہ انسانی جسم میں جن شیطان گردش کرتا ہے خون کی طرح, خون رگوں میں دوڑ رہا ہے, تو وہ انسانی جسم کے اندر دماغ میں بھی جا سکتا ہے اور وہاں پر انسانی سیریبرو اسپائنل فلوئڈ کو جو ہے ڈسٹرب کر سکتا ہے. تو انسان پاگلوں جیسی حرکت کرنے لگ جاتا ہے, تکلیف میں آ جاتا ہے. سعودی عرب میں میں نے رقیہ شرعیہ کیا تھا, لوگوں کا وہاں پر ماننا ہے سرطان, کینسر جو بیماری ہے وہ سحر کے وجہ سے ہی ہوتی ہے, جادو کے وجہ سے, ان لوگوں کی ریسرچ ہے یہ. تو وہ جو جادو گر نے جادو کے ذریعے سے جن شیطان کو مسلط کیا, تو وہ آ کر کوئی آرگن کو خراب کرنے کے کام میں لگا رہتا ہے انسانی جسم میں. تو یہ سحر امراض جو ہے یعنی مختلف بیماریوں میں مبتلا کرنے والا جادو, وہ جن شیطان اس کام میں لگا رہتا ہے. اللہ رب العالمین کا یہ غلام جن شیطان کا
اتنی طاقت رکھتا ہے کہ ایک انسانی جسم کے اندر داخل ہوا اور تکلیف پہنچانے کا کام کر رہا ہے؟ جی ہرگز نہیں. اللہ رب العالمین نے جو اس کو طاقت دیا ہے بس وہ کام کر رہا ہے. جادو کا اثر اسی وقت انسانی جسم پر ہوگا جب اللہ کا حکم ہوگا. اللہ نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 میں فرمایا ہے وَمَا هُم بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. اور جادو سے نقصان اس وقت ہی پہنچ سکتا ہے جب اللہ کا حکم ہو. اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو جادو اثر نہیں کرے گا. جادوگر کتنا بھی جادو کر لے اللہ کا حکم نہیں ہوگا اس جادو میں تو اثر ہوگا ہی نہیں, اور اگر اللہ کا حکم ہوگا تو جادو اثر کرے گی. تو یہاں پر کچھ لوگ بحث کرتے ہیں کہ جو ہے اللہ رب العالمین جادوگر کی مدد کر رہے, نعوذ باللہ. ہم یہ کہیں گے کہ اللہ رب العالمین جادوگر کی مدد نہیں کر رہے ہیں, اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پر نازل کیے ہیں جادو کو, اور اللہ رب العالمین جادو کا اثر کسی بندے پر اپنے حکم سے کر رہے ہیں ایک جادوگر کے جادو کرنے سے, تو وہ جادو سے اللہ رب العالمین آزمانا چاہتے ہیں اس بندے کو کہ اب یہ بندہ شرک اور کفر کے راستے کو اختیار کرے گا یا اپنی اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے شفا پانے کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا رہے گا. اللہ آزمانے کے طور پر کسی پر وہ جادو کا اثر کر دیتے ہیں. اللہ کے ہم بندوں کو چاہیے کہ اس بات پر غور و فکر کریں کہ قرآن اور احادیث صحیحہ میں جو تفصیل کے ساتھ جن شیطان اور جادو کے بارے میں دلائل موجود ہے اس پر غور و فکر کریں, اور پھر اس کو سمجھے سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق, تو گمراہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ. انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونے کی جو تیسری وجہ ہے, تیسرا ریزن ہے, وہ ہے جادو کے ذریعے سے انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونا. داخل ہو کر وہ جس مقصد سے بھیجا گیا ہے جادوگر نے جو مقصد بیان کیا ہے وہ کام میں لگ جاتا ہے. انسانی جسم کے اندر کوئی آرگن خراب کرنے کے کام میں لگا رہتا ہے, اور جن شیطان جب گردش کرتا ہے خون میں ہمارے انسانی جسم میں, اللہ ہم سب کو بچائے آمین, تو وہ خون کو خراب کرتا ہے. خون کے خراب ہونے سے ہی جزام کی بیماری ہوتی ہے. جزام یعنی لیپرسی, کوڑ کی بیماری جسے کہتے ہیں. اور انسانی جسم کو صرف چھو جانے سے بھی جن شیطان انسان کو تکلیف پہنچ سکتی ہے. تو بڑی تکلیف یہ ہے کہ قرآن میں سورہ صاد سورہ نمبر 38 میں آیت نمبر 41 ہے, اس میں ذکر ہے ایوب علیہ السلام کے تعلق سے. ایوب اذ نادا ربہ, جب ایوب نے آواز لگایا اپنے رب کو, کہا انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب, اے میرے رب مجھے شیطان نے مس کر کے چھو کے رنج و غم میں ڈالا ہے, تکلیف میں ڈالا ہے. سورہ صاد آیت نمبر 41 سے کیا سبق ملا؟ اس سورہ صاد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 41 کی تفسیر میں ابن کثیر رحمہ اللہ نے درج کیا ہے. آپ دیکھیں 18 سال تک ایوب علیہ السلام بیمار رہے اور ان کو لیپرسی ہوئی تھی, جزام کی بیماری ہوئی تھی. جزام کی بیماری یہ ہے کہ انسانی جسم کے اندر جب خون خراب ہوتا ہے تو انسانی جسم کا جو یہ انگلی ہیں یہ گوشت جھڑنے لگ جاتا ہے. تو کوڑ کی بیماری اسے عام زبان میں کہتے ہیں. جادو کے سبب بھی جب انسانی جسم میں کوئی جن شیطان داخل ہوا تو وہ خون خراب بھی کر سکتا ہے, اور اس کے وجہ سے جزام کی بیماری بھی ہوتی ہے اور انسان بڑی تکلیف میں آتا ہے. اللہ ہمیں مہلک بیماریوں سے بچائے, آمین. چوتھا ریزن میں بیان کر دوں کہ انسانی جسم کے اندر جو جن شیطان داخل ہونے کا چوتھا ریزن ہے, وہ ہے سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 36. اللہ نے فرمایا ہے کہ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ,
اور جو کوئی بھی اللہ رب العالمین کے ذکر سے، رحمان کے ذکر سے غفلت اختیار کرتا ہے، دوری اختیار کرتا ہے، نقیز لہو شیطانا، مسلط کر دیتے ہیں اللہ اس پر شیطان، فہو لہو قرین، اور وہ اس کا ساتھی بن کے رہ جاتا. یہاں پر قرین کا جو ورڈ ہے، پچھلے نشستوں میں ہم نے بیان کیے تھے کہ قرینہ من الجن، انسانی جسم کے اندر ہے انسان پیدا ہونے کے ساتھ ہی اور موت تک اس کے ساتھ رہے گا. تو وہ جو قرینہ من الجن، صحیح مسلم حدیث نمبر 2814 کے مطابق وہ تو ہے، لیکن اس آیت میں جو قرین کا ذکر اللہ فرما رہے ہیں وہ کیا ہے؟ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، اور جو کوئی بھی غفلت اختیار کرے گا رحمان کے ذکر سے، نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، مسلط کر دیں گے ہم، یعنی اللہ مسلط کر دیں گے اس پر شیطان، فَهُوَ لَهُ قَرِين، تو وہ اس کا ساتھی بن کے رہ جاتا. جو پہلے سے قرین جن ہے وہ تو ہے، لیکن ایک باہر سے ایکسٹرا جن شیطان کو اللہ مسلط کر دیں گے، جو اس پر اس طریقے سے مسلط ہوگا کہ وہ بے شک گمراہیوں کی راہ پر ہی لگا رہے گا پھر. کیونکہ وہ بندے نے کیا ظلم کیا اپنی جان پر، اللہ نے اس کو پیدا کیا، اس کو نعمتیں دے رہا ہے، لیکن وہ اللہ رب العالمین کا ذکر نہیں کر رہا، اللہ کا شکر نہیں کر رہا، اور اللہ کے ذکر اور شکر میں زندگی نہیں گزارتے ہوئے دوری اختیار کیا ہوا ہے، غفلت میں ہے. تو اللہ رب العالمین سزا کے طور پر اس دنیا میں جو عذاب ادنا اللہ رب العالمین دینے کا جو ذکر کیے ہیں سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 21 میں، کہ عذاب اکبر سے پہلے عذاب ادنا اس دنیا میں، تو وہ عذاب ادنا کی ایک شکل ہے یہ کہ اللہ رب العالمین نے کہا نقیض لہو شیطانا فہو لہو قرین، مسلط کر دیتے ہم ایک شیطان اس پر اور وہ اس کا ساتھی بن کے رہ جاتا. تو ساتھی بن کے رہ جائے گا تو پھر شیطان کا جو کام ہے وہی کام اس انسان سے کرائے گا. تو یہ چوتھا ریزن ہے انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونے کا. میرے تجربے میں آج تک کوئی ایسا جن شیطان ظاہر ہو کر کسی پیشنٹ پہ رقیہ کرنے کے وقت نہیں بولا کہ مجھے اللہ نے مسلط کیا ہے، اور ایسا تجربے میں کسی کے بھی آج تک آیا بھی نہیں ہے. اللہ جس پر شیطان مسلط کرتے ہیں تو وہ بے شک گمراہیوں کے راہوں پر لگا رہتا ہے، کبیرہ گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہوگا. آج تک میرے تجربے میں ایسا پیشنٹ نہیں آیا ہے. تین جو میں نے ریزنز بیان کیے وہ میرے تجربے میں ہیں اور کئی معالجین کے تجربے میں ہیں کہ انتقامی طور پر کسی انسانی جسم میں جن داخل ہوا، رقیہ کے طور پر ظاہر ہو کے بولنے لگا کہ اس سے یہ فلاں کام ہو گیا تھا اس لیے میں بدلہ لینے آیا، یا پھر عاشقی کے طور پر داخل ہو گیا، یا پھر فلاں جادوگر نے بھیجا ہے اور اس کا یہ برباد کر دو، کاروبار برباد کر دو، رشتہ داری میں درار پیدا کر دو، طلاق کروا دو، یا پھر اس کو یہ بیماری میں ملوث کر دو، جادوگر نے جو مقصد بیان کیا اس کام میں میں لگا ہوا ہوں، جن کہتا ہے. تو یہ تین ریزن سے کسی انسانی جسم کے اندر جو جن شیطان داخل ہوا، وہ تو رقیہ کرنے کے وقت انسانی جسم پر ظاہر ہوا، زبان سے انسانی جسم کے بات کرنے لگا. لیکن چوتھے ریزن سے جو جن شیطان انسانی جسم میں داخل ہوتا ہے، مسلط ہوتا ہے، جو رب نے قرآن میں سورہ زخرف آیت نمبر 36 میں کہا، آج تک میرے تجربے میں ایسا کوئی جن شیطان کسی انسانی زبان پر ظاہر ہو کر بات نہیں کیا. اور اللہ کی کیا مشیت ہے وہ اللہ رب العالمین بہتر جانتے ہیں. مسلط اللہ رب العالمین کرتے ہوں گے کسی شیطان کو تو گمراہی میں لگا دیتے ہوں گے اس انسان کو. جو خود ہدایت نہیں لینا چاہتا اللہ اس کو ہدایت نہیں دیتے، جیسا کہ اللہ نے قرآن میں سورہ 13 سورہ رعد آیت نمبر 11 میں اللہ نے فرمایا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، بے شک اللہ نہیں بدلتا اس قوم کی حالت کو اس وقت تک جب تک کہ وہ اپنے آپ کو نہیں بدلنا چاہے. تو ہمیں اگر ہدایت چاہیے ہیں تو اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہوئے ہدایت کے جو راستے ہیں، ہدایت کا تو ایک راستہ ہے، گمراہی کے کئی راستے ہیں، تو ہدایت کا جو راستہ ہے اس راستے کی طرف بڑھیں، علماء جو ہے ان سے ملیں، ان سے اسلام سیکھیں، اور چھوٹی چھوٹی جو نیکیاں ہیں وہ کرنے کی جو ہے تڑپ اور شوق اپنے اندر پیدا کریں، پھر انسان بڑے نیکیاں کرنے کی طرف بڑھے گا انشاءاللہ. تو انسان
اللہ رب العالمین سے جب ہدایت چاہے گا تو ہدایت ملے گی, اور جو گمراہی میں ہی رہنا چاہتا ہے تو بھی اللہ بھی اس قوم کی حالت کو نہیں بدلیں گے. تو جو گمراہی میں رہنا چاہتا ہے اور گناہ کرنا چاہتا ہے, گناہ میں ہی زندگی گزارنا چاہتا ہے, ایسے پر اللہ رب العالمین شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں, جیسا کہ سبق ملا سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 36 سے. تو یہ چار ریزنز جو ہم نے پچھلی نشستوں سے اب تک جو بیان کیے مختصر میں, وہ یہ ہے کہ انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہوتا ہے, اور داخل ہونے کے جو چار ریزنز ہیں ہم نے تفصیل سے بیان کیے, دلائل کے ساتھ بیان کیے, اور ان کو نکالنے کا کیا طریقہ ہے انشاءاللہ ہم علاج کا جب سبجیکٹ سمجھائیں گے تو اس میں ضرور یہ سمجھائیں گے. جن شیطان جادوگر کے پاس کیسے جاتا ہے, جادوگر کرتا کیا ہے, اب ہم سمجھائیں گے جادو کے سبجیکٹ میں. جادو کا جو سبجیکٹ ہے وہ ایسے ہے کہ اللہ نے نازل کیا جادو کو آزمائش کے طور پر. دو فرشتوں کو اللہ نے جادو کا علم دے کر اس زمین پر نازل کیا, ہاروت اور ماروت نام کے دو فرشتے انسانی شکل میں بابل شہر میں نازل ہوئے, اور وہ شہر کے انسان جن شیطان جب ان کے پاس جاتے جادو سیکھنے کے لیے تو وہ ہاروت اور ماروت کہہ دیتے کہ انما نحن فتنۃ فلا تکفر, بے شک ہم آزمائش کے لیے ہیں, تم کفر نہ کرو یہ جادو سیکھ کر. یہ کہتے, اس کا سبق ہمیں ملتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 میں, کہ اللہ نے فرمایا ہے واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا يعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت وماروت واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان, اور شیاطین سلیمان کے ملک میں, سلیمان کی سلطنت میں اتباع کرنے لگے کس چیز کی؟ شیاطین کی. وما کفر سلیمان, کفر تو سلیمان نے نہیں کیا تھا, ولیکن الشیاطین کفروا, شیاطین تھے جو کفر کرنے والے تھے, یعلمون الناس السحر, جادو سیکھتے انسان بھی سیکھتے. تو وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت وماروت, وہ جادو جو نازل کیا تھا اللہ نے دو فرشتوں پر جن کا نام ہاروت اور ماروت تھا بابل شہر میں, وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنة فلا تكفر, اور وہ دونوں اس وقت تک کسی کو بھی نہیں سکھاتے, تب تک نہیں سکھاتے جب تک کہ یہ نہ کہہ دیتے کہ ہم آزمائش کے لیے ہیں اور تم کفر نہ کرو. تو سبق ملا اس آیت سے کہ جادو کو اللہ ہی نے نازل کیا ہے, اور جادو لوگ سیکھتے تو سکھانے سے پہلے فرشتے کہہ دیتے کفر نہ کرو ہم تو آزمائش کے لیے, تو معلوم یہ ہوا کہ جادو کفر ہے, سیکھنا کفر, جادو کرنا کفر, جادو کروانا کفر. اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم بیان کریں گے انشاءاللہ اگلی نشست میں. اب ہماری اس نشست کا وقت ختم ہوتا ہے, اور اگلی نشست میں بات جاری رہے گی تسلسل کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.